ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سامعین اکرام، جائز وسیلے کی قسموں میں سے تیسری اور آخری قسم وہ یہ ہے کہ انسان نیک زندہ موجود آدمی کی دعا کا وسیلہ لے کر دعا کرے. کیا مطلب ہے؟ کہ انسان کسی نیک زندہ آدمی جو موجود ہوں، دعا پر قادر ہوں، حاضر ہوں، ان سے کہے کہ میرے لیے دعا کر دیجیے، میرے لیے اللہ کے پاس دعا کیجیے. اس کے لیے واضح مثالیں ہیں. انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے صحیح بخاری کے اندر، حدیث نمبر 933، کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک بار قحط سالی ہو گئی، بارش نہیں تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کا خطبہ دے رہے تھے. اچانک دیہات سے ایک صحابی آئے اور انہوں نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، بڑی پریشانی ہے کہ بارش نہیں ہو رہی ہے اور مال مویشی مر رہے ہیں، دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی بارش برسائے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھا کر دعا فرمائی. تو صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو باہر سے آئے تھے، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کا وسیلہ لے کر دعا کیا. دوسری روایت، مشہور روایت ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں جب قحط سالی ہوئی تو انہوں نے یہ کہا، اے اللہ، جب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان تھے، ہم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ لے کر دعا کرتے تھے اور تو ہمیں بارش برساتا، اب ہم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کا وسیلہ لے کر دعا کرتے ہیں. راوی کہتے ہیں کہ جب امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وسیلہ لیا اور ان سے دعا منگوائی تو اللہ رب العزت نے بارش برسائی. تو لہذا نیک موجود آدمی جو دعا پر قادر ہوں، ان کی دعا کا وسیلہ لے کر دعا کرنا جائز ہے، مشروع ہے. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ اویس قرنی سے اگر ملاقات ہو جائے تو ان سے دعا کی درخواست کرنا، کیونکہ مستجاب الدعوات ہیں، کہ ان کی دعا قبول ہوتی ہے. میں اور آپ بھی جب کوئی حج پر یا عمرے پر جا رہا ہو، نیک آدمی ہو، تو گزارش کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ اللہ کے لیے میرے لیے دعا کیجئے، میری مغفرت کی دعا کیجئے. جی ہاں، میں بھی آپ سب سے گزارش کرتا ہوں کہ دعا کریں کہ اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو بغیر حساب و کتاب کے جنت الفردوس میں داخل فرمائے. آمین یا رب العالمین. بہت شکریہ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.